أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا بالقاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. بہت سے ضروری علمی مقدمات اور تمہیدی مطالب کو حذف کرتے ہوئے کل یہ بات گزارش کی کہ دراصل ہمارا سفر جن اسماء الہیہ تک ہے، وہ حضرات محمد و آل محمد استدلالی گفتگو کے لیے تمہیدی مقدمات ضروری ہوتے ہیں. ذہن انسانی ایک خاص انداز میں سوچنے کا عادی ہے، بشرطے کے سوچے. اگر سوچ کر کسی نتیجے تک پہنچنا ہے تو مقدمات ضروری ہیں، ترتیب مقدمات ضروری ہیں. بغیر سوچے سمجھے کچھ نتائج تو پھر انہیں نتائج کہنا بھی زیادتی ہے. نتیجہ کسی فکری حساب و کتاب اور عمل کے انجام میں حاصل ہونے والے کسی ماحصل کا نام ہے، اور جہاں فکر ہی نہ ہو، ترتیب مقدمات ہی نہ ہو، وہاں پر کسی بات کے لیے کہنا کہ یہ نتیجہ فکر ہے زیادتی ہے. لیکن بہرحال یہ بھی ہوتا ہے کبھی کہ بعض ایسے بدیہی اور لازمی مقدمات ہوتے ہیں کہ جو پہلے سے ذہن اور عقل کے نزدیک مسلم ہوتے ہیں، تسلیم شدہ ہوتے ہیں، ان کے اعادے کی ضرورت محسوس کیے بغیر
اگر مقدمے کو حذف کر کے مقدمے کو ذکر نہ کر کے نتیجہ بیان کر دیا جائے تو پھر منطقی غلطی نہیں کہہ جاتی. دونوں صورتیں. تو کل یہ گزارش کی گئی تھی کہ دراصل یہ اسماء حسنہ کا سہارا جو لیا جا رہا ہے یہ اسماء عظمیٰ تک پہنچنے کے لیے. اب آیات کا مزاج دیکھیں آپ. ہو الذی ہوا کیا ہے؟ اشارہ ہے یعنی وہ ہوا یعنی وہ اشارہ ہے. یہ اشارہ لفظی اگر بات عبارت تک محدود رہے الفاظ میں کوئی مفہوم پوشیدہ ہو تو پھر الفاظ ہی بطور اشارہ کافی ہیں. یعنی اگر کوئی مفہوم ہو معقولات ثانیہ یا ثانویہ میں سے, یعنی بس ذہن کی حد تک ہے, خارج میں کچھ نہیں ہے, ایک وجود ذہنی ہے جو ذہن میں ہے, خارج میں حقیقی اور خارجی وجود اس کا نہیں ہے, تو پھر اس کے لیے یعنی صرف ذہنی وجود کے لیے صرف لفظی اشارہ کافی ہوگا, اس لیے ہوا کافی ہوگا. لیکن مشکل یہ ہے کہ ہمارا معبود صرف ذہنی معبود نہیں ہے, ایسا نہیں ہے کہ ہم نے ایک تصور کر لیا ہے معبود کا, ایک تصور کر لیا ہے خالق کا. جیسے بعض فلاسفہ نے یہ شبہے پیدا کیے ہیں جو شبہے سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتے اور ان کا استدلال بھی مغالطے سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتا. برہان اور استدلال کی الگ منزل ہے اور مغالطے کی الگ منزل ہے. مغالطے اور شبہے میں مبتلا نہ ہو. یعنی ایسا نہیں ہے کہ انسان کی بیچارگی نے ایک معبود تراش لیا ہے نا. بنام فلسفہ بہت کچھ سفسطہ بکھیرا گیا, ایسا نہیں ہے. تو معبود کا وجود حقیقی ہے بلکہ ہو الموجود, ہو الوجود, ہو الموجود, وہی ہے. اس کے علاوہ جو کچھ ہے ہر شے کا وجود اعتباری ہے, اعتبار سے زیادہ نہیں. اعتباری کے کیا معنی؟ اب ظاہر ہے کہ اعتبار کا لفظ ذرا سنگین ہے اس لیے کہ منطق و فلسفے میں استعمال ہوتا ہے وجود اعتباری اور وجود حقیقی. اسی کا وجود ہے اصلی, اس کے بعد جو کچھ ہے بس اس کی چشم کرم کا نتیجہ, اس کی چشم عنایت ہے تو ہے, چشم عنایت نہیں ہے تو نہیں ہے. یہ ہے وجود اعتبار, جو کچھ ہے وہی وجود ہے. جب وہ ہے وجود حقیقی, وہ ہے وجود خارجی, تو پھر اس کے لیے صرف لفظی اشارہ درکار نہیں ہوگا, ہمیں خارج میں اشارہ چاہیے جو مجسم ہو کی تصویر بن کے ان کو دیکھتے ہی خدا یاد آ جائے. صرف لفظی اشارہ نہیں چاہیے. اور اسی لیے اب دیکھیے کیسے کیسے اشارے اپنی ذات پر خلق کیے خالق نے, کیسے کیسے اشارے. اب ظاہر ہے کہ کہیں سے کہیں پہنچ جاتی ہے الکلام یجر الکلام. جناب مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام
مرتبہ اور بلند کی سیرت اور سوانح جو لکھی گئی جن حضرات نے لکھی ان پر تفصیلی تبصرہ ایک مستقل موضوع بحث ہے. اہل بیت اطہار کی تاریخ حضرات محمد و آل محمد اور ان کے آبائے طاہرین و موحدین و ساجدین و محسنین ان کی تاریخ لکھنے میں کسی کو دلچسپی نہیں تھی, اس لیے نہیں لکھی گئی تاریخ جیسی کہ لکھنی چاہیے. یہاں تک کہ دلوں کا حقد سیرت نگاری اور شمائل نگاری اور شمائل نویسی میں بھی اپنا اثر دکھاتا گیا. اب پیغمبر کے سوانح جن حضرات نے لکھے ہیں اور آپ کے شمائل, بڑی عقیدت مندی سے بھی جو کتابیں لکھی گئی ہیں بعض وقت بڑی عجیب و غریب باتیں اس میں مل جاتی ہیں. اسی طرح جناب امیر علیہ الصلاۃ والسلام سے متعلق جو پیکر ظاہری تھا جناب امیر کا, آپ کا قد و قامت اور آپ کا حسن ظاہری, اس پر کتابوں میں جو کچھ لکھا گیا, جو کچھ خامہ فرسائی ہوئی, سر مبارک اس طرح کا تھا اور شکم مطہر اس طرح کا تھا اور قد آپ کا ایسا تھا, تاریخ میں پڑھنے کے بعد تکلیف ہوتی ہے. اب تفصیل سے کوٹیشنز دینے کی ضرورت تو نہیں ہے, اس کی ضرورت تو نہیں ہے, لیکن ان سب کے جواب میں عرض کر رہا ہوں انہی کتابوں میں کتاب فوائد الخمسہ من صحاح السته کا مطالعہ فرمائیں, یا کنز العمال علی متقی ہندی کا مطالعہ فرمائیں. کنز العمال کی حدیث نقل کر رہا ہوں, ایک نہیں متعدد روات سے یہ حدیث آئی کہ جناب امیر المومنین فرزند ابو طالب کا حسن ظاہری یہ تھا کہ جب راستوں سے گزرتے تھے دیکھنے والی نگاہیں حیران رہ جاتی تھی, زبانوں سے یہ جملے جاری ہوتے تھے, ما اجمل هذا الفتى لا اله الا الله, ما احسن هذا الفتى لا اله الا الله. ارے کس نے ایسا حسین جوان بنایا, لا اله الا الله, کس نے ایسا حسین پیکر بنا دیا, لا اله الا الله, جس کی صورت دیکھ کر کلمہ زبان سے جاری ہو جائے اس کی سیرت کا کیا عالم ہوگا. یہ حدیث ہے کنز العمال غیر مطبوعہ کتاب نہیں ہے, مطبوعہ ہے, موجود ہے کتب خانوں میں, مطالعہ فرمائیں. حسن ظاہری ہے, راستوں سے گزر رہے ہیں, چہرے مبارک پہ نظر پڑی اور کہہ دیا ما اجمل هذا الفتى لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر. کس نے ایسا حسین و جمیل بے کرے جلال و جمال خلق کیا, لا الہ الا اللہ. اب یا یہ حدیث درست یا وہ تاریخ کا بیان, یا وہ تاریخ کا بیان. میں صرف یہ کہہ رہا تھا کہ الفاظ کی سطح پر جو اشارات ہیں وہ ناکافی ہیں, ہوا ناکافی ہے جب تک کہ مجسم اشارات تک
رسائی نہ ہو جائے. یہ ہیں اشارات و دلائل وجود باری, ان تک رسائی حاصل کرنی, اس لیے ان کی معرفت ضروری ہے. جب تک ان کی معرفت حاصل نہیں ہوگی اس وقت تک معرفت خدا حاصل نہیں ہو سکتی, اور اسی لیے مودت کو واجب قرار دیا گیا. مودت کو, محبت کو کیوں واجب قرار دیا گیا؟ دیکھیے بہت سے مسائل ہیں. کل آئے مودت کا تذکرہ آ گیا تھا تو بعض گزارشات اس دن میں کی گئی تھی, اور یہ گزارش کی تھی کہ اجر کا لفظ یہاں مجاز ہے, حقیقت نہیں ہے, اور اگر حقیقت ہے تو پر بنائے حکایت ہے, یعنی ان کے ذہن میں جو مفہوم ہے, ذہن غیر میں جو مفہوم ہے, ذہن اجنبی میں جو مفہوم ہے, قلب حسود میں جو مفہوم ہے, اس قلب اور اس ذہن میں جو بات ہے اس کی حکایت کی جا رہی ہے لفظ اجر سے, ورنہ خود اس کے ذہن میں بھی جو کچھ ہے وہ کوئی درست بات تھوڑی ہے. اس کا یہ کہہ کر کچھ لا کر سامنے رکھنا کہ یہ آپ کی زحمتوں کا اجر ہے, یہ خود بتا رہا ہے کہ ذہن سلیم نہیں ہے, قلب مستقیم نہیں ہے, فکر صراط مستقیم سے آشنا نہیں, انسانی منطق کا سہارا نہیں لیا گیا. اگر منطق انسانی ذہن بشری کا, ذہن عمومی کا, عقل عمومی کا بھی سہارا لیا جاتا تو اتنی بات سمجھ میں آ جاتی کہ ان کو ہم نے کسی تکلیف پر معمور تو کیا نہیں تھا. ہم نے معمور کیا ہوتا تو ہم اجر دیتے, جب ہم نے معمور نہیں کیا تو ہم اجر کیسے دے سکتے ہیں؟ ہم ہدیہ دے سکتے ہیں, ہم تحفہ پیش کر سکتے ہیں, ہم نذرانہ پیش کر سکتے ہیں, ہم اجر کہہ کر کچھ نہیں پیش کر سکتے. یہی بات سمجھ میں آ گئی کہ برسوں ساتھ رہنے کے باوجود معرفت کس منزل تک پہنچی تھی. اللہ, یہ بہت سامنے کی بات ہے کہ اجر لے کر آئے. اجر تو وہ دے گا جس نے انہیں کسی کام پر معمور کیا. نہ آپ نے معمور کیا تھا نہ آپ پر اجر پیش کرنے کی ذمہ داری. اگر آپ نے معمور کیا ہوتا تو آپ راہوں میں کاٹے کیوں بچھاتے؟ ایک وقت وہ تھا جب راہوں میں کانٹے بچھا رہے تھے, ایک وقت یہ ہے کہ جب سیم و زر لے کر آئے ہیں. اس وقت کے کانٹے اور آج کے سیم و زر, یہی پہلی منطقی اور فکری غلطی ہے کہ اجر آپ کیا لے کر آئے. اور دوسرا مرحلہ یہ تو عمومی فکر ہے کہ جو میں نے گزارش کر دی کہ اجر کا حق ہی نہیں ہے, اور جب حق ہی نہیں ہے ان سے لینے کا, نہ انہیں پیش کرنے کا حق, اور نہ انہیں ان سے کوئی اجر لینے کا حق, تو اب پروردگار کہہ بھی کیسے سکتا ہے کہ آپ ان سے فرما دیں کہ ہمیں اجر کے طور پر کچھ نہیں چاہیے مگر مودت. یعنی اگر مودت اجر ہی ہے
तो कुछ अजर लिया तो सही, अजर लेना था उससे, ले रहे हैं इससे। अगर वो दे नहीं सकते हैं अजर, तो ये ले भी तो नहीं सकते हैं अजर। यहीं से ये बात इल्ला इस्तेनाफ के लिए है, समझ लीजिए। ये नहीं है कि हमें अज किस्म सीम और जर अजर नहीं चाहिए, अज किस्म मवद्दत अजर चाहिए। नहीं, हमसे तुम्हें कोई अजर नहीं चाहिए, बल्कि कुछ और लेते चले जाओ। सलावत है मोहम्मद। جب کل میں نے گزارش کی کہ بھائی نماز آپ کی ضرورت تھی لے لی، روزہ ضرورت تھی لے لی، حج ایک ضرورت تھی آپ لے لیا، آداب احکام سب لے لیا، ایک بڑی ضرورت ابھی اور تھی، وہ یہ کہ یہ سب جو عناصر ایمان و اسلام و انسانیت جمع کیا تھا آپ نے، ان عناصر میں نظم و التیام پیدا نہیں ہو سکتا تھا، ہر عنصر الگ الگ رہ جاتا، ایک عمارت نہ بن سکتی، دیوار پائیدار نہ ہو سکتی، انسانیت کا مستحکم قلعہ تعمیر نہیں ہو سکتا تھا جب تک کہ اس میں مودت و محبت کی نمی شامل ہو جائے۔ ایسا ہی ہے کہ اب وہ کیا، آپ حضرات اس قدر ماشاءاللہ ذہانتوں کا قصہ تھا بلند ہے کہ چھوٹی چھوٹی مثالیں دیتے ہوئے بھی شرم آتی ہیں۔ اب فرض کیجئے کہ کسی صاحب کو عمارت تعمیر کرنی ہے اور انہوں نے سیمنٹ اور جتنی ضروری اینٹیں اور پتھر اور لوہا اور جتنی چیزیں ضروری ہیں سب جمع ہو گئی، لیکن معلوم ہوا کہ شہر کراچی میں قحط آب ہے۔ اب بنا لیجئے عمارت، اب تعمیر کر لیجئے قلعہ، نہیں ہو سکتا نا، تو اب نماز بھی ہے، روزہ بھی ہے، حج بھی ہے، زکات بھی ہے، حمد بھی ہے، سب کچھ ہے، مگر وہ آب حیات مودت نہیں ہے، تو قلعہ تعمیر نہیں ہو سکتا۔ صلوات مسیح محمد۔ کسی معقول حقیقت کو کسی محسوس مثال کے ذریعے سے سمجھنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اگر یہی مثال ذہن میں رہ جائے تو بتائیے کہ تمام جو میٹیریل ہے اس میں سب سے اہم عنصر کیا ہے؟ اب مجھے کچھ کہنے کی ضرورت ہے؟ اب میں کوئی استدلال پیش کروں کہ محبت ان سب سے اہم ہے؟ ہر چیز کی ضرورت ہے، کسی ایک شے کی ضرورت کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ نماز کا منکر کافر ہے، ضرورت کا اگر منکر ہو جائے۔ نماز رکن دین، عمود دین، روزہ دوسرا رکن دین، حج بھی ایک عمود دین، ان میں سے کسی بھی واجب کی ضرورت کا انکار
कोफर है, कोफर है। अब इसी से कयास कर लीजिए। अरे जब नमाज की जरूरत का इनकार कोफर, रोजे की जरूरत का इनकार कोफर, हज की जरूरत का इनकार कोफर, यहाँ तक समझ में आ जाती है मवद्दत की जरूरत का इनकार कोफर। ये बात समझ में नहीं आती। सलावत पढ़े मोहम्मद। तो वो बिल्कुल बराबर बराबर से हो रही है, यहाँ कहीं गुलू वगैरह का मसला तो नहीं आ गया, कहीं गुलू का मसला तो नहीं आया। भाई जिस सतह पर नमाज को रखा गया उसी सतह पर मुअद्दत को भी रखा गया, उसका भी इनकार कुफ्र है। हमारे जितने मुश्तहदीन हैं, जितने फुकहा-ए-इजाम हैं, कसर अल्लाहु अम्सालहुम, परवरदिगार हमारे माशरे के दरमियान मुज्तहदीन और मराजे किराम के सिलसिले को बाकी रखे। ये भी अपने वजूद से सुतून दीन हैं, ये भी सुतून मजहब हैं। दुनिया कोशिश कर रही है कि मर्जईयत को बेखुबन से उखाड़ दिया जाए, मगर जब तक हमारा सरपरस्त पर्दे गैब में मौजूद है कोई कोशिश कामयाब नहीं हो सकती। खुदा हमारे दरमियान उलमाए आलम को सलामत रखे। आज मैं सआदत मंद हूं कि ये सआदत जिक्र एक आलिम जलील कदर की मौजूदगी में हासिल कर रहा हूँ। आपके शहर के आलिम हैं, मगर कभी कभी होता यह है कि जब नेमत दामन में होती है तो कदर नहीं होती। ये जुमला कई बार कह चुका हूँ। अल्लामा मुज्तहिद इब्न हसन नजफी तशरीफ फरमाए, मुज्तहिद हैं, मुज्तहिदुल आसर, उर्दू जबान में फिक्र इस्तिदलाली पर जो किताबें तालीफ फरमा रहे हैं, बात शाया हो चुकी हैं, बात अनकरीब शाया हो जाएंगी। काश इनका मुतालआ किया जाए, फिर अंदाजा होगा कि एक मुज्तहिद और फकीह की जिगर कावी क्या हो, कितनी मेहनत के बाद, कितनी रातें सहर करने के बाद, कितनी बेदारियों के बाद, कितनी मशक्कतों को के बाद, फिर किसी एक हुक्म इलाही तक पहुंचता है और बड़ी दयानतदारी और अमानतदारी के साथ आवाम तक पहुंचाता है मुज्तहिद। ये है हुक्म खुदा, ये है हुक्म खुदा। हैं मुज्तहिदीन का काम मामूली होता है, कोई वाकया अभी हाल में हो जाए और उसके लिए हुकूमत तहकीकाती कमीशन बिठाती है, उसमें कितने अरकान होते हैं, कहीं बहुत छोटी कमेटी होगी तो सहरुकनी होगी, वरना अगर कोई बड़ी कमेटी होगी तो कुछ भी हो सकता है। कोई आदत बहरहाल है मुआयन नहीं होता, आदत तो वहां मुआयन होता है ना, आदत तो वहां मुआयन होता है कि जहां वाकयन कोई ठोस बुनियाद हो, जहां कोई उसूल हो वजूदी फलसफियाना अकायदी दीनी, वहां आदत मुआयन होता है और ऐलान करने वाला ऐलान करता है मेरे बाद, मेरे बाद कयाम कयामत तक इस उम्मत के अइम्मा सिर्फ 12 होंगे। आदत मुअय्यन है, जमाने की
دامن زمان کے درازی اور وسعت یا کوتاہی سے کوئی اثر نہیں پڑتا, زمانے کا ان پر اثر نہیں پڑ سکتا, اس لیے کہ یہ ابن الوقت نہیں آئے. یہ فرزند زمان نہیں ہے, یہ صاحب العصر ہیں. ان میں کا ہر ایک اپنے اپنے زمانے میں صاحب العصر رہا, تو یہ زمانے کی گرفت میں نہیں ہے, زمانہ ان کی مٹھیوں میں ہے. میں نے غلط لفظ استعمال کیا, زمانہ ان کی مٹھیوں میں نہیں, زمانہ ان کی چٹکیوں میں ہے. اور شاید یہ لفظ بھی غلط استعمال کیا, زمانہ ان کی چٹکیوں میں نہیں, زمانہ ان کی جوتی کی ٹھوکروں میں ہے. یہ صاحب زمانہ ہے, تو جہاں بنیادیں ہوتی ہیں وہاں بہرحال عدد معین ہوتا ہے, معین عدد 12 ہوں گے, لیکن جہاں کوئی بنیاد نہیں ہے وہاں بہرحال اب رکنے سے رکنی ہو یا جے رکنی ہو, کمیٹیاں بنتی ہیں, تحقیقات ہوتی ہیں, اور اس کے بعد نتیجہ صفر ہوتا ہے. اکثر نتیجہ یا صفر ہوتا ہے یا غلط, بلکہ اب کہنا یہ چاہیے کہ جب حکومتیں کسی حقیقت پر پردہ ڈالنا چاہتی ہیں تو تحقیقاتی کمیشن بٹھا دیتی ہیں. اس لیے کہ حقیقت تحقیق کی محتاج نہیں ہوا کرتی, الحق یعلو, حق بلند ہو کر رہتا ہے, اسے کسی بلند کرنے والے کی ضرورت نہیں ہوتی, حقیقت آشکارا ہوتی ہے. اگر کسی مسئلے میں تحقیق درکار ہو, مثال صرف یہ دے رہا تھا, تو کتنے آرگنائزیشنز, کتنی ٹیمیں درکار ہوتی ہیں, اور ان کا کوآرڈینیشن, ان کا آپس میں تال میل, اور اس کے بعد کسی نتیجے تک پہنچنا, اور جہاں 1400 برس کا پردہ حائل ہو. اور وہاں یہ دریافت کرنا ہو کہ کس موقع پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا, 1400 برس کے عرصے میں روات نے کیا کیا تصرف کیا, اصل الفاظ کیا ادا ہوئے تھے زبان مبارک سے, ان الفاظ سے کیا حکم ثابت ہو سکتا ہے. اور اس کے لیے ایک شخص اگر کوشش کرے وہ مجتہد کہلاتا ہے. اور میں آپ نے بہرحال پروردگار ہمارے درمیان ان جیسے علماء اور دوسرے علماء مراجع کرام کا سایہ برقرار رکھے. ایک مرتبہ صلوات پڑھیں, محمد یہ شعور عطا فرما دے مالک کہ وہ علماء کی قدر کر سکے. بہرحال تو گزارش یہ کر رہا تھا کہ مودت جو واجب قرار دی گئی, یہ مودت سب سے اہم ہے, اس کے لیے کسی استدلال کی ضرورت ہے نہیں. اگر یہی مثال ذہن میں رہے جو ابھی چند لمحے قبل میں نے پیش کی تھی, یہ مودت سب سے اہم ہے, پھر بھی اگر قدر ضرورت ہو مثالوں کی, اور یہ بات سوچی جاتی ہو کہ دوسرے عبادات کا استخفاف ہو جاتا ہے, بھلا یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی شخص زندگی بھر نمازیں پڑھتا رہے. اولاً تو یہ ہمارا کہنا نہیں ہے, ہم کہیں تو خطا کا, ہم اپنی طرف سے کچھ کہیں تو خطا کا. آپ مجامع حدیث کا مطالعہ کیجیے, احادیث صحاح کا مطالعہ کیجیے,
देखिए सही किताबों में क्या लिखा हुआ है। वहां पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से ये कलिमात हैं या नहीं कि ऐ अली, अगर कोई शख्स जिंदगी भर नमाजें पढ़े, रोजा रखे, हज अदा करे और तहज्जुद गुजार हो, तमाम आदाब व आमाले ज़ाहिरिया का पाबंद हो, मगर तुम्हारी मोहब्बत न रखता हो, तो जन्नत तो क्या जन्नत की खुशबू भी नहीं चूम सकता। अगर ये हम कहें ये इरशादे पैगंबर है, लेकिन अगर अक्ले बशरी इरशादे पैगंबर में कुछ शक और शुबा करती है तो ये शक मरज है, मरज का इलाज दरकार है, मुबाहसे से बात हल नहीं होगी, मरज का इलाज दरकार होता है। ताहम एक मसला कहा जाता है इस्तिग़फ़ार पे नमाज, इस्तिग़फ़ार नमाज को हल्का समझना गुनाह कबीरा है बिला शक बिला शुबा, मगर देखिए लफ्ज मुस्तआर ले रहा हूं और वो लफ्ज है इज़ाफ़ियत का। इज़ाफ़ियत का लफ्ज जो है ये उर्दू में बहुत आम हो गया है, फिजिक्स से आया है, रिलेटिविटी का तर्जमा है इज़ाफ़ियत, किसी एतबार से कोई सूरत कुछ नजर आती है और किसी और जाविये से कुछ और नजर आती है, एक ही हजम बाकी नहीं रहता, एक ही वजन बाकी नहीं रहता, एक ही शक्ल बाकी नहीं रहती, ऑब्जर्वर की पोजीशन चेंज होती है तो ऑब्जर्वेशन का रिजल्ट बदल जाता है। मैं फिजिक्स का तालिब इल्म हूं नहीं, यूं ही एक मिसाल अर्ज कर दी, तो नमाज का इस्तिग़फ़ार गुनाह कबीरा है, मगर इस्तिग़फ़ार का तहक्कुक कब होगा? तवज्जुह दरकार, जहन के शुभात को निकालने की कोशिश कीजिए। इस्तिग़फ़ार किसे कहते हैं? आयतुल्लाह अल-उज़्मा खुमैनी, उनके प्राइवेट सेक्रेटरी कहते हैं कि हमने 46 साल तक बराबर उनके साथ जिंदगी बसर की, एक मरतबा भी नमाज शब अज़ा नहीं हुई। मासूम नहीं है आगाए खुमैनी, हरगिज मासूम नहीं। आता जो उनके इस्मत का कायल हो वो होगा, मैं नहीं हूं। आलिम थे, मुत्तकी थे, आदिल थे, मुज्तहिद थे, वरा और तक्वा में बाकमाल थे, आरिफ थे, फलसफी और हकीम थे, इताअत गुजार मौला थे, मौलवी थे। हमारे माशरे में बात चीजों का मजाक उड़ाना सिखा दिया गया है। अब ये भी छोटी छोटी मिसालें, मजाक कैसे उड़ाना सिखाया गया? जवानाने अजीज, बुजुर्गों से ये खिताब नहीं करता मैं, जवानों से, नौजवानों से, अपने साथियों से गुजारिश करता हूं कि बात बातें मिजाहन जबान पे चढ़ जाती हैं, लेकिन बड़े संगीन असरात छोड़ जाती है। ऐसे बेहूदा मजाक से भी बचिए, ना हंजार कलिमात सीखने की कोशिश ना कीजिए। मसलन मैंने कल भी गुजारिश की थी, आज भी गुजारिश की, इसमे आजम इलाही ज़ात मोहम्मद मुस्तफा है, बुलंद आवाज से जरूर पढ़े। और वो है इसमें आजम वजूदी, वजूद खारिजी, और आपका इसमें मुबारक। देखिए यहां पर आकर एक मसला हल करूं, लफ्ज अल्लाह जात है या इस्म? लफ्ज अल्लाह
ذات ہے یا اسم؟ اسم ہے, ذات نہیں ہے. لفظ اللہ اسم ہے خود, اور اس اسم کی طرف جو اسم مضاف ہو جائے وہ بھی اسم اللہ. توجہ فرمائی, اللہ ذات نہیں, اللہ کی ذات ہے مگر لفظ اللہ, ورڈ اللہ, یہ جو زبان سے ادا ہو رہا ہے, جو ہوا میں ارتعاش پیدا کر رہا ہے, یہ جو حلق کے مخارج اور مقاطع سے نکل رہا ہے ایک لفظ, یہ اللہ ہے, یہ لفظ اللہ ہے, یہ اللہ نہیں ہے. یہ لفظ اللہ ہے, اس لفظ اللہ کی طرف جو لفظ منصوب و مضاف ہو جائے وہ اسم اللہ. الرحمن بھی اسم اللہ, الرحیم بھی اسم اللہ, الکریم اسم اللہ, المجیب اسم اللہ. اور فرمایا آپ نے ایک لفظ کے واسطے سے جو لفظ آئے وہ بھی اسم بن جائے. ذات محمد اسم اللہ, تو جو چیزیں ذات محمد کی طرف مضاف ہوں گی وہ سب اسم اللہ کا درجہ پاتی چلی جائیں گی. اب لفظ محمد بھی اسم محمد بھی ہے, اسم اللہ بھی ہے. ذرا نازک منزل ہے, ذرا نازک منزل. جو بھی مضاف ہوتا چلا جائے ذات مصطفیٰ کی طرف وہ اسم اللہ. علی نفس و رسول, علی بھی اسم اللہ. علی جب اسم اللہ, اسم اللہ کا اسم بھی اسم اللہ. اتنی بات تو آسانی سے سمجھ میں آ گئی, اس بات کو آگے نہیں بڑھاؤں گا ابھی. بس اب ذات محمد مصطفیٰ پر درود بھیجنا, یعنی درود بھیجنا یعنی یہ صلوات کہنا, اللہم صل علی محمد و آل محمد کہنا, کیا یہ فقرہ کوئی معمولی ہے؟ توجہ شرط ہے, ذکر کیجئے تو ادب کے ساتھ. لوگ کہتے ہیں بڑے زمانے سے دعا پڑھ رہا ہوں, دعا قبول نہیں. اب دیکھیے بات ذرا سی پھیل رہی ہے, مگر گزارش کر کے چلا جاؤں, میرے اوپر بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں. بہت سے حضرات سن رہے ہیں, اس لیے سنتے ہوئے جائیں کہ آداب ذکر فراموش نہ ہو. جو بات کہنا چاہ رہا تھا, انگریزی تہذیب جب پروان چڑھی بر صغیر میں تو لوگوں کی زبانی سنا رہے, سبحان اللہ ہر مرض کی دوا, صلی اللہ. سنا ہے آپ نے کتنا بڑا گناہ ہے کبیرہ ہے یہ؟ کبھی سوچا مذاق کس کا ہوا؟ نہج البلاغہ میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب بھی کوئی دعا مانگنی ہو, جب بھی کچھ طلب کرنا ہو خدا سے, تو پہلے تین مرتبہ درود پڑھ لو. وہ دعا کبھی رد نہیں ہوگی, اس لیے کہ خدا بخیل نہیں ہے, اور یہ ناممکن ہے کہ ایک وقت میں اس سے دو چیزیں طلب کی جائیں, ایک قبول کر لے دوسری رد کر لے. پہلے صلوات طلب کرو, صلوات قبول کرے گا تو دوسری حاجت بھی قبول کرے گا. اگر واقعاً یہ اگر جو ہے بہت بڑا ہے یقیناً, اگر واقعاً کوئی عارف باللہ ہے, ملتزم باللہ ہے, ملتزم بدین اللہ ہے, اللہ کے دین کو مضبوطی سے پکڑ رکھا ہے, تو پھر کیا ہوگا؟ وہ بے نیاز ہو جائے گا دنیا و ماضیہ سے. بیماری لاحق ہوئی, ایک مرتبہ درود پڑھا, پروردگار شفا عطا فرما دے, شفا ہو گئی. اگر بہت بڑا ہے شروع میں,
اور پروردگار ہی مؤثر حقیقی ہے. اب اس طرح جتنے اعمال آپ دعا مانگتے ہیں یا نہیں, پروردگار فلاں اسکول میں میرے بچے کا ایڈمیشن ہو جائے, یہاں تک کی دعا ہوتی ہے, ملازمت مل جائے, میری بچی بیمار, شفا کے لیے دعائیں ہوتی ہیں نہیں ہوتی ہیں؟ اگر دعا میں اثر کے قائل نہیں تو دعا چھوڑ دیجئے, ریاکاری نہ کیجئے. آپ اپنی زبان میں دعا کریں تو ہر مرض کی شفا, اور محمد پہ درود ہر مرض کا شفا نہیں ہوگا. اعتقاد کو کمزور بنایا گیا, ایمانی معاشرے کی ثقافتی قدریں توڑی گئیں, ایمانی معاشرے کی ثقافتی قدریں, ایمانی معاشرے کی کلچرل ویلیوز, جو ایمانی کلچر تھا, جو ایمانی تہذیب تھی, اسے بکھیرا گیا. تو درود کا مذاق اڑانا سکھایا گیا, اس کے بعد لفظ مولوی. پہلے اسی بر صغیر میں مولوی کے معنی ہوتے تھے دانشور, اور چنانچہ یہ مذہب سے بھی وابستہ نہیں تھا. اگر آپ حضرات کا مطالعہ ہو تو غیر مذہب کے پڑھے لکھے لوگوں کو بھی مولوی صاحب کہا جاتا تھا, مولوی مہیش پرشاد. کیوں مولوی کہلاتے تھے؟ یعنی دانشور, یعنی پڑھا لکھا, یعنی بامعرفت. میں کہیں اور لے جا رہا ہوں. اب جو مولوی ہے وہ بالکل اس کے برعکس ہے. اب وہ حقیقت وجودی اس کی جو بھی ہے خارجی, اب وہ خارجی ہے یا ناسبی, اس سے مجھے کوئی غرض نہیں. مگر بہرحال لفظ مولوی گزارش کر کے چلا جاؤں کہ مولوی کہتے کسے ہیں. پہلے کی کتابیں اگر مطالعے کا ذوق ہو, کتب خانوں میں جائیں, اور کاش کے مطالعے کا ذوق ہو. یہ میں کہہ چکا, کتاب کافی نہیں ہے مگر کتاب بھی ضروری ہے. بیچ کی راہ, نہ افراد نہ تفریق. کتابیں کافی نہیں ہے مگر کتابیں ضروری ہیں. اپنے بچوں کو کتابوں کے سائے میں پروان چڑھائیں. ہر گھر میں ایک چھوٹا سا کتب خانہ ہونا چاہیے, ہر گھر میں, ہر مومن کے گھر میں چھوٹی سی لائبریری ہونی چاہیے. اس لیے کہ الحکمت ضالۃ المؤمن, حکمت مومن کا کھویا ہوا مال ہے, جہاں سے بھی مل جائے اسے حاصل کر لینا چاہیے. اور ہمارا بار تو پرانی کتابوں کو جب آپ پڑھیں گے مصنف کا نام, تو مصنف کا نام کیسے لکھا ہوتا تھا؟ جتنے القاب و آداب ہیں وہ سب پہلے, جناب صدر المحققین, بحر العلوم وغیرہ وغیرہ وغیرہ. آخری لفظ نام سے پہلے ہوتا تھا مولانا المولوی. مولانا پہلے, مولوی بعد میں. کیوں؟ اب اگر کسی کو صرف مولوی صاحب کہیے تو وہ احتجاج ہے, آپ کیا مجلس نہیں پڑھیں گے کہ میری توہین کی. اور پہلے فخر تھا کہ ہمیں مولوی سمجھا جائے. کیوں؟ لفظ کے حساب سے دیکھیں مولانا. اب عربی گرامر کا چھوٹا سا مسئلہ ہے, اردو میں بھی مضاف اور مضاف الیہ کہتے ہی ہیں. مولانا میں مولا مضاف ہے اور نا ضمیر جمع متکلم, یہ ہے مضاف الیہ. مولا کو اپنی طرف ہم اضافہ کر رہے ہیں, یعنی ہمارے مولا, ہمارے آقا, ہمارے لیے قابل محترم. اپنی طرف, ارے ہم کسی کو بھی اپنا آقا بنا لیں. دنیا نے کسے کسے اپنا مولا بنایا, تو اس سے اس کی کوئی اہمیت بن جائے گی؟ نہیں بنے گی. ہم پورا معاشرہ مل کر کسی ایک کو اپنا سردار بنا لے, یہ کوئی شرف کی بات نہیں ہے. یہاں مضاف اور مضاف الیہ ہے, وہاں مولوی میں کیا ہے؟ مولا لفظ کی طرف منسوب ہے, یا نسبت کی ہے, یعنی یہ شخص ہے جو مولا حقیقی کا بندہ ہے. تو ہم سب کا مولا ہونا فخر کی بات نہیں ہے, مولا حقیقی کا عبد ہونا فخر کی بات ہے. اس لیے
سے ان میں بات کہہ دی درمیان میں کہ کلیدی لفظیں بگاڑی کیسی گئی. پہلے کیا تھا اب کیا ہے؟ چونکہ زبان سے واقفیت ویسی نہیں رہی جیسے پہلے تھی. اب یہ نہیں معلوم کہ یہ ترکیب اضافی ہے یا یہ اس میں منسوب ہے, معلوم نہیں. تو جب معلوم نہیں تو معنی بدل گئے. یعنی جب زبان کے کسی لفظ کا زاویہ بدل گیا تو مفہوم بدل گیا. میں لفظ استخفاف پر آ رہا ہوں کہ نماز ہو یا کوئی بھی عبادت, استخفاف کے کیا معنی؟ استخفاف یعنی ہلکا سمجھنا, استخفاف یعنی نادیدہ سمجھ, نادیدہ لینا. یہ کوئی اس قابل چیز نہیں ہے جو پیش کی جائے یا خاطر میں لائی جائے. اس لیے میں نے اس مرد مولوی کا ذکر کیا تھا جس کا نام خمینی ہے, کہ 46 برس تک نماز شب قضا نہیں ہوئی, اور آخری وقت جو ہاسپٹل میں ان کا انتقال ہوا ہے اس کی اگر ویڈیو کیسٹ آپ حضرات نے دیکھی ہو تو اس میں بھی اشاروں سے نماز پڑھ رہے ہیں, اشاروں سے نماز پڑھ رہے ہیں, اور نماز پڑھتے پڑھتے. یہ دیکھنے کی چیز ہے. لیکن انتقال سے کچھ دنوں قبل ایک مقام پر ارشاد فرمایا, اور اسرار الصلاۃ میں بھی غالباً یہ جملہ موجود ہے کہ مجھے معلوم نہیں پوری زندگی 2 رکعت نماز بھی پڑھ سکا کہ نہیں. کچھ سمجھے مجھے نہیں معلوم کہ 2 رکعت نماز بھی اس قابل ادا ہو پائی یا نہیں جو مقبول بارگاہ الہی ہو سکے. یہ بھی نماز کو حقیر جاننا ہے مگر اپنے عمل کے حوالے سے, اس کے حکم کے حوالے سے نہیں. اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. نماز کو حقیر کہہ رہے ہیں, پتہ نہیں یہ نماز قابل قبول ہے کہ نہیں. اور ہمارے آپ یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ نماز اہم نہیں ہے جس کا حکم خدا نے دیا. حکم خدا کی نسبت سے استخفاف کفر, اور اپنی ذات کے عمل کی نسبت سے استخفاف کمال ایمان. مثلا دوسری مثال, کوئی شاعر ہو اپنے وقت کا, شاعر اعظم, خدائے سخن, نا خدائے سخن, پوری ہمت فکر, پوری قدرت سخن, پوری زندگی کی مشق صرف کرے گا قصیدہ کہنے میں, اور اپنے ہم چشموں میں, اپنے معاصرین میں, ہم جلیسوں میں وہ فخر کرے گا, کہے گا ایسا قصیدہ کوئی لکھ کے لائے تو صحیح. مگر جب مولا کی بارگاہ میں پیش کرے گا اب وہ لہجہ نہیں رہے گا, اب کہے گا اس قابل نہیں ہے کہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے, کاش آپ قبول کر لیں. اور سمجھا, قصیدے کی مثال اور نماز کی مثال دونوں یاد رکھیں, اس لیے کہ نماز بھی قصیدہ ہی ہے. عبادتوں کی ماہیت کیا ہے؟ عبادتیں ثناء الہی ہیں. ثناء یعنی قصیدہ, عبادت ثناء الہی ہے, صلاۃ ثناء الہی ہے, وہ بھی ایک قصیدہ ہے. تو جب قصیدہ اپنے ہم چشموں کے درمیان ہو تو فخر کیا جائے گا, جب مولا کی بارگاہ میں پیش کیا جائے استخفاف لازمی ہے. اور جب یہاں تک ذہن آ گیا تو اب یہ سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ ایک شخص با ایمان ہے, اللہ کے رسول کا عاشق, اہل بیت رسول کا عاشق, اور اس نے اہل بیت رسول سے
पूरी एहतियात के साथ दीनों मजहब लिया, इज्तिहाद किया, रियाजत की और उसके बाद अमाल बजा लाए, लेकिन सर ने उड़ाकर कहताए कि पता नहीं इस काबिल है भी कि नहीं कि कबूल हो सके। क्या इस शख्स को यह हक हासिल नहीं है कि किसी ऐसे के लिए कह सके जिसका ना इश्क रसूल मुस्तहकम हो, ना अहले बैत रसूल से ताल्लुक का पता चल रहा हो, ना मोहब्बत हो, ना मवद्दत हो। कह रहे तुम क्या और तुम्हारी नमाज क्या। सबसे अहम है विलायत और सबसे अहम है मवद्दत। हर चीज रद्द हो जाएगी अगर विलायत और मवद्दत के खमीर में गुजी हुई ना हो। हर चीज रद्द, कोई मुबालिगा नहीं है, सादा सी हकीकत का बयान है, कोई शायरी नहीं, कोई जाफेरी नहीं, कोई खिताबत नहीं, सादा सा बयान है। याद रखो, लोहे कल्ब पर लिख लो, जहन में ये बात रहे, हर इबादत रद्द हो जाएगी। खबरदार जो किब्र इबादत पैदा हुआ। अगर विलायत मोहम्मद आल मोहम्मद न हुई, हो जाएगी, इसमें कोई शक नहीं है, किसी शुभे की गुंजाइश। और अब कुरान हकीम से एक दलील देकर, हालांकि वक्त गालिबन मेरा तमाम हो चुका, लेकिन मैं वक्त का पाबंद नहीं होता हूं, न कसरत में न किल्लत में। मुमकिन है आज जहन में बातें आ रही हैं, गुजारिश करता चला जा रहा हूं, कल ना आए तो ना गुजारिश कर सकूं, तो मुझे वक्त का पाबंद बनाने की कोशिश ना करें। तो एक दलील जिक्र करूं, सूरह मोहम्मद, सूरह मोहम्मद, अल्लज़ीना कफरू वसद्दू अन सबीलिल्लाह अदल्ला अमालहुम वल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात वआमनू बिमा नुज़िल अला मुहम्मदिन وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم واصلح بالهم ذلك بان الذين كفروا اتبعوا الباطل وان الذين امنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس امثالهم ابتداء سوره محمد کی ابتداء کی تین آیتیں जिन लोगों ने कुफ्र इख्तियार किया, चूंकि वक्त तमाम हो चुका है इसलिए इस बहस में नहीं पढ़ूंगा कि ये किस कुफ्र का जिक्र है, इब्तिदाई कुफ्र का जिक्र है या इर्तिदादी कुफ्र का जिक्र है। भाई कोई शख्स इब्तिदान काफिर होता है, कोई शख्स ईमान लाने के बाद दोबारा काफिर हो जाता है, कुफर का लफ्ज दोनों पे इतलाक होगा। फिर उसूल फिक्ह की बहस आएगी कि यह भी मुमकिन है कि दोनों मफहूम एक ही वक्त में मुराद लिए जाएं, यानी लफ्ज को एक मरतबा इस्तेमाल किया जाए, मानी को दोनों इस्तेमाल, दोनों मुराद लिए जाएं, एक बार में एक इस्तेमाल में एक लफ्ज इस्तेमाल किया गया और एक से ज्यादा मानी मुराद लिए गए। अल्लामा आयतुल्लाह इब्ने हसन तशरीफ फरमाए, जो मुस्तहिद है उनसे भी तस्दीक फरमाएगा, उसूल फिक्ह की अहम बहस है कि एक मरतबा एक लफ्ज इस्तेमाल किया लेकिन एक से ज्यादा मानी मुराद लिए, तो हो सकता है अल्लज़ीना कफरू वो काफिर भी शामिल हो जो इब्तिदाई कुफर का शिकार हैं, वो काफिर भी इसमें शामिल हो जो ईमान लाने के बाद फिर काफिर हो गए, दोनों मुराद हो सकते हैं। अल्लज़ीना कफरू वसद्दू अन सबीलिल्लाह, जिन्होंने कुफर अख्तियार किया और अल्लाह की राह में रुकावटें पैदा की, अल्लाह की राह की रुकावट बन गए, अदल्ला अमालहुम उनके अमाल अकारत कर दिए जाएंगे। क्या मतलब, कितने रोशन फिक्र और रोशन जमीर जवान और मुतनव्विरुल फिक्र लोग आकर पूछते हैं
کہ جناب وہ مسلمان کی بات تو الگ رہی, مومن کی بات الگ رہی, یہ دوسرے مذہب والے یہ جو نیک اعمال کرتے ہیں کیا انہیں اللہ تعالیٰ جہنم میں بھیج دے؟ واہ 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 واہ, یہ جو لا الہ الا اللہ بھی نہیں کہتے. اب ایک بات تو یہی عرض کروں, جو لوگ لا الہ الا اللہ کہتے ہیں ان کے پاس اس کا کیا جواب ہے کہ جو لوگ لا الہ الا اللہ نہیں کہتے ان کے سارے نیک اعمال, اور نیک اعمال میں صرف حقوق اللہ نہیں ہے, حقوق العباد بھی ہے, اور حقوق العباد بہت اہم ہے. تو اب ایک شخص جس نے نماز نہیں پڑھی, روزہ نہیں رکھا, حج کو نہیں گیا, لا الہ الا اللہ نہیں کہا, ماں کی خدمت زندگی بھر کی, باپ کا اطاعت شعار رہا, صلہ رحم کرتا رہا, خیرات کرتا رہا, چیریٹیبل ٹرسٹ قائم کیے, اور ہمارے آپ نے چیریٹی آرگنائزیشن قائم کی بغیر یہ دیکھے ہوئے کہ کون لے جا رہا ہے, ہر محتاج کو دیا. اب کسی کلمہ گو سے پوچھئے کہ اس نے لا الہ الا اللہ نہیں کہا, صرف اتنا سا جملہ نہ کہنے پر اتنے عظیم اعمال اکارت ہو جائیں گے. جو جواب وہ دیں اس جواب کو محفوظ رکھیے, اور اس کے بعد جب وہ کہیں کہ میاں اتنے اعمال کیے صرف علی ولی اللہ نہ کہنے پر کیا سب اکارت ہو جائیں گے, وہی جواب دہرا دیجئے. منطق تبدیل نہیں ہوتی, کلیات میں تخصیص نہیں ہوتی, عقلی مسائل بدلتے نہیں ہیں. صلوات پڑھیں محمد و کسی منطق کا پابند ہے تو یہ مسائل کوئی بڑے مسائل نہیں ہیں, ہر چیز کی اپنی اہمیت ہے. لیکن دین اسلام میں, دین اسلام میں کلمہ لا الہ الا اللہ کے بعد بلکہ کلمہ لا الہ الا اللہ کے ساتھ ساتھ حضرات محمد و آل محمد علیہم الصلاۃ والسلام کی ولایت, محبت, مودت سب سے اہم شے ہے, اس لیے کہ یہ وہ آب حیات ہے, یہ وہ کوثر طہور ہے کہ جو ظرف قلب کو کلمہ لا الہ الا اللہ کے استقرار کے قابل بناتا ہے. ہر زمین میں ہر کلمہ اگتا نہیں, ہر زمین میں ہر کلمہ ہر تخم روئیدہ نہیں ہوتا. کلمے کی مثال قرآن میں شجر سے اسی لیے دی, سورہ ابراہیم میں الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبہ, کیا تم نہیں دیکھتے اللہ نے کیسے مثال دی کلمہ طیبہ کی شجر طیبہ سے. اب جو بھی کلمہ طیبہ کہے وہ شجر کی مثال ذہن میں رکھے, کلمہ کو نمو پانے کے لیے زمین قلب کی آبیاری ضروری ہے, اور یہ آبیاری صرف آب محبت سے ہوتی ہے. صلوات پڑھیں محمد و اور جب تمام اعمال کی بنیاد لا الہ الا اللہ, بھائی نماز پڑھیے لا الہ الا اللہ کے بغیر قبول ہوگی نہیں, نماز روزہ رکھیے لا الہ الا اللہ کے بغیر قبول ہوگا, حج کو تشریف لے جائیے ویزا ہی نہیں ملے گا. غور فرمایا آپ نے, بغیر لا الہ الا اللہ کے, اور لا الہ الا اللہ کا تخم قلب میں استقرار پائے گا آب مودت کے وسیلے سے. تو اب یہ مودت ان سب پر وہ مقدم ہوئی یا نہیں؟ اب مودت
عبادت پہلے اور نماز بعد میں, مودت پہلے اور روزہ بعد میں, مودت پہلے, حج و زکات و خمس و جہاد سب بعد میں. ایک جملہ چھوٹا سا کہہ کر آگے بڑھوں, صرف بعد میں نہیں پہلے بھی مودت اور بعد میں بھی مودت. ورنہ اگر مودت اول و آخر نہ ہوئی تو ہو سکتا ہے کہ عمل ادھورا رہ جائے, میدان جہاد میں چلا تو جائے انسان مگر برقرار نہ رہ پائے. مودت و ولایت کا نور ہوتا ہے وہاں قدم میدان سے پیچھے نہیں ہٹتے. جہاں یہ نور نہیں ہوتا وہاں میدان میں پہنچے ہوئے قدم بھی اکھڑ جاتے ہیں. اور ہمایا آپ نے, اور بڑوں کی بات نہیں, اگر نور ولایت موجود ہو تو گہوارے میں بھی کوئی بچہ ہو. جب صاحب ولایت پکارے گا حل من ناصر ینصرنا, حل من مغیث یغیثنا, حل من مجیر یجیرنا, تو چھما بچہ بھی اپنے کو گہوارے سے گرا دے گا. یہ ششمہ آپ بے چین ہے جنگ کے میدان میں جانے کے لیے. اللہ ششماہے کی اس چھماہے کی معراج تو دیکھیں, سب کسی نے پیدل جہاد کیا, کسی نے پیدل جہاد کیا کربلا, اور کسی نے گھوڑے پہ سوار ہو کے جہاد کیا. لیکن اس چھماہے نے, ارے اس کے لیے جس کے لیے رسول سواری بن گئے تھے وہ اس میدان جہاد میں اصغر کی سواری آئے. اس شہید اعظم کا رتبہ پہچانو, اصغر حسین کے ہاتھوں پہ جہاد کرنے کو جا رہے ہیں. چھماہے سے جب اپنے کو جھولے سے جب اپنے کو گرا دیا تو امام پلٹے, خیمے تک آئے, بیویوں کا شورے گریا سن کر. اے بہن زینب, اے بہن ام کلثوم, ابھی تمہیں رخصت کر کے گیا تھا, ابھی میں نے تسلی دی تھی, ابھی میں نے دلاسا دیا تھا, ابھی میں زندہ ہوں, ابھی گریے کا کیا سبب. بہن در خیمہ پہ آئی, بھیا جیسے ہی آپ کی آواز حل من ناصر ینصرنا بلند ہوئی, وہ چھماہا جو تین دن سے جس نے آنکھیں نہیں کھولی تھی اس نے اپنی کو گہوارے سے گرا دیا. حسین سمجھ گئے. کیوں کیوں سمجھ گئے؟ اس لیے کہ محضر شہادت پر نظر تھی. بہت سے واقعات میں حذف کر دیتا ہوں, بس جی چاہتا ہے بیان کروں مگر بیان کر نہیں سکتا, بیان کر نہیں پاتا. کہا بہن ذرا میرے بچے کو مجھے دے دینا, آبا کے دامن کا سایہ کیا, میدان کی طرف تشریف لائے. یہ شہادتیں اتنی اہم ہیں کہ ان کو پڑھنے کے لیے, ان کو بیان کرنے کے لیے بڑی طاقت درکار ہے. میں ایک جملہ گزارش کرتا ہوں, اور وہ جملہ یہ ہے کہ آپ تک تصورات تب منتقل ہوتے ہیں جب الفاظ میری زبان سے ادا ہوتے ہیں, اور جب الفاظ ادا ہو جاتے ہیں, جب تصورات آپ تک منتقل ہوتے ہیں تو آپ گریہ فرماتے ہیں. میرے ذہن میں تصورات پہلے آتے ہیں, الفاظ بعد میں سوچ کر ادا کرنے پڑتے ہیں. اس لیے بڑی اپنی طبیعت پر قابو پانے کی ضرورت ہوتی ہے کہ جملے ادا کر سکوں.
حسین چھپائے کو لے کر میدان میں آ گئے. دشمن نے خیال کیا صلح کی درخواست فرمائیں گے. دامن آبا کو ہٹایا, ہاتھوں کو بلند کیا اور فرمایا اگر تمہاری نظر میں میں گناہگار ہوں تو اس چھمائے نے کیا قصور کیا ہے, ارے اسے پانی پلا دو. بس اشارے کافی ہیں, کچھ پڑھنے کی بیان کرنے کی ضرورت نہیں, مگر چند جملے ضرور سماعت فرمائے. ایک مرتبہ فوج اشقیہ میں تلاطم پیدا ہوا, بہت سی آنکھیں اشکبار ہو گئیں, بہت سو نے اپنے رہوار کا رخ موڑ لیا, فوج میں انقلاب آ گیا. اور پھر بھی جب پانی دینے میں تاخیر ہوئی تو سید الشہداء نے اپنے فرزند کی طرف دیکھ کر کہا بیٹا تم حجت خدا کی نشانی ہو, تم ہی حجت تمام کر دو. مرتبہ کمہلایا ہوا چہرہ اصغر نے فوج کی طرف موڑا, خشک لبوں پر سوکھی زبان پھیری. اجرکم علی اللہ, فوج میں کوہرا پیدا ہوا, مگر ایک شقی نے کہا اے خطا کلام الحسین, حسین کے کلام کو منقطع کر دے. ہرملا نے تیر رہا کیا, تیر چھمائے کے گلے پر آ کر لگا, فانقلب الصبی على يد الامام. چھمائے امام کے ہاتھوں پر منقلب ہوا. ایک خاص مسئلہ ہے, مسائل بیان کر. چھمائے منقلب ہوا, امام نے اٹھایا چلو میں پہلے تیر کو گلے سے نکالا, چلو میں خون لیا, چہرے مبارک سے ملا, اور اس کے بعد سات مرتبہ خیمے کی طرف بڑھے, سات مرتبہ پیچھے ہٹے. ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں, مجھ سے قبل بزرگ خطبہ کہتے آئے ہیں یہ ایسی قربانی تھی کہ حسین جیسا صابر بھی متردد ہو گیا. سنا ہوگا یہ جملہ. میں یہ نہیں کہتا کہ حسین جیسے صابر کے قدموں میں بھی لرزہ پیدا ہوا, نہیں. ارے حسین زیر فلک ناز فرما رہے تھے چشم فلک دے, حسین کے ہاتھوں میں یہ قربانی بھی دیکھے. خیمے کی طرف جانا, پلٹ کے آنا, دو مصرے گزارش کر رہا ہوں. ہرگز یہ تردد کے نہیں ہیں آثار. اس بدیے پا شاہ ناز فرماتے ہیں. چشم فلک دیکھ, اکبر کا لاشا اٹھایا تعجب ہوا, اب اس لاشے کو بھی دیکھ لے اور دیکھ کس اعتماد سے لیے ہوئے ہوں, کہیں قدموں میں لرزش آئے. اور بس ڈرے خیمہ تک لائے, ماں نے دیکھا اور دیکھنے کے بعد کہا یا بنائی امثلو کا ینہار, بیٹا کیا تیرا جیسا بھی نہر کیا جاتا ہے. یہ رباب کا جملہ اور یہ میرا جملہ, حشر تک سوچ اگلے انسانی صرف اصغر کا ہو.